वारिश कुरान मज़हर अल-ईमान कामिल कुफ्र व तोयान दाफ़िय ज़ुल्म वल उद्वान इमामुना व इमामुल इंस वल जान साहिबल असर वल अम्र ज़मान। दरूद पढ़ें शहंशाह दो। सुल्तान ज़मीन व ज़मन मरकज़ व महवर कायनात इमाम महदी जल्लल्लाहु तआला फ़रज व शरीफ व उम्महात तय्यबीन ताहिरीन सलावतुल्लाहि सलामुल्लाह अलैहिन अजमईन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम मिन यौमिल अज़ल इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मन यामल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा। अपनी ज़बानों को मुअत्तर करो पाक दरूद के साथ। दुआ है मेरी दिल की गहराइयों से उस मुक़द्दस व मुअत्तर बारगाह में कि जहाँ सिर्फ कबूलियत ही कबूलियत है, कि इस घर के मकीन जितने भी यहाँ हैं और जितने भी आप तशरीफ़ फरमा हो, परवरदिगार आप सबको दुनिया में हक की हकीकत दिखा दे। और इंशाअल्लाह ऐसा होगा। वक्त लगता है, हर बच्चा जल्दी नहीं बोलता, किसी को बोलने में टाइम लगता है, किसी को कितना टाइम लगता है, मगर बोलता ज़रूर है। तो इंशाअल्लाह हक की पहचान, हकीकत तक पहुँचना हमारे मुक़द्दर में लिखा है। थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। हक को सफ़र लेते हुए, साथ लेते हुए, हक पे चलते हुए हकीकत तक हम पहुँच जाएंगे। मलिक साहब ने महफिल का इनाकात किया। दिल की बातें होंगी आप लोगों से, अगर आपने थोड़ा सा मुझे टाइम दिया तो। थक जाओगे तो बस बंद कर देंगे। मैं मासूम के एक फरमान से जिक्र का आगाज करने लगा हूँ। आपके चौथे इमाम बादशाह ने उम्मत पे हमेशा की तरह, जिस तरह उनकी जद ने उम्मत पे एहसान किया था, इस बादशाह ने भी उम्मत पे एहसान करते हुए एक एहसान फरमाया। इस घर से हमेशा खैर की तवक्को है। ये घर खैर वाला है, हमेशा खैर बटेगी। इस घर से खैर के अलावा कुछ नहीं मिलता। अगर कहीं से शर मिले तो इस घर से नहीं मिलेगा, कोई और जगह होगी जहां से शर मिलेगा। इस घर से बरकत मिलेगी, खैर मिलेगी, करम मिलेगा, रहम मिलेगी, इनायत होगी, शफकत होगी। यहाँ गुस्ताख को भी आखिरी हद तक मौका दिया जाता है माफी का। करीम इब्ने करीम है। इस जमाने के करीम ने उम्मत पे एहसान करते हुए एक जुमला इरशाद फरमाया। सरकार फरमाते हैं, तुम अंबिया के हथियारों से अपने आप को लैस करो। समझते हैं ना, उर्दू मुश्किल तो नहीं है, आसान है सबके लिए। अपने आप को लैस करो नबियों के हथियारों से। पूछा गया, मौला नबियों के हथियार क्या थे कि जो हर वक्त लैस करते थे, लैस रखते थे? वो कौन से हथियार थे? सरकार फरमाते हैं, नबियों का हथियार जिससे वो अपने आप को लैस रखते थे वो थी दुआ। मेहरबानी, वो थी दुआ। अपने आप को नबियों के हथियारों से लैस रखो, यानी हमेशा दुआ के हाथ बुलंद रखो। आपने गौर किया होगा, हम जब जाग रहे होते हैं, हमारी आंखों की ऊपर वाली ये पुतली जो है, इसका अंदाज आपने देखा ये कैसा है? रब ने ऐसी नहीं बनाई, ऐसी बनाई है। ये एक लम्हे के लिए भी दुआ से गाफिल नहीं होती है। देखे, गौर फरमाया आपने? हर इंसान को रब ने ये आंखों की जो ऊपर वाली, ये यूं है, नीचे वाली यूं है, ऊपर वाली यूं है, ये खुली रख रहती है और ये बताना चाह रही होती है सारों को कि तुम भी अपने दुआ के हाथ बुलंद रखो। पूछा गया था मासूम से, अगर नबियों का हथियार दुआ है तो मौला ये जो दुआ हम मांगते हैं गिड़गिड़ा के बावाज़े बुलंद, फरमाते हैं तुम ये मांगते हो ये भी ठीक है, मगर 70 गिड़गिड़ा के मांगने वाली दुआओं से ज्यादा कमाल दुआ है जो दिल में मांगी जाए। अच्छा, मख्फी दुआ जो छुपा के मांगी जाए। मौला सरकार बादशाह जमाने का मोहसिन आका, मख्फी दुआ की कबूलियत की शर्त क्या है? एक छोटा सा वाकया भी है यहाँ। मतलब शर्त क्या है?
फरमाते हैं उस बंदे की दुआ कभी रद्द नहीं होती जो अपने से पहले दूसरे के लिए मांगे। ओहो, उस बंदे की दुआ कभी रद्द नहीं होती जो अपने से पहले किसी गैर के लिए मांगे, दूसरे के लिए मांगे, फौरन हाफिज साहब फरमाया दुआ कबूल होती है। यहां तक फरमाते हैं कि कोशिश करो, अगर तुम्हें मायूसी भी हो कि मेरी दुआ कबूल नहीं होती, तो कम से कम 40 दिन गैरों के लिए मांगना शुरू कर दो। आज जो मैचों के लिए तुम पे रहम होना शुरू हो जाए। 8वें बादशाह का दौर है, अपने जमाने के अली है, मौला अली रजा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अहमद बिन मोहम्मद बिन अबी नाहर रिवायत करता है, मैंने मौला रजा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज की, मौला इतने बरसों से दुआ मांग रहा हूं, मेरी हाजत पूरी नहीं होती। अब तो कैफियत ये है कि मुझे शक आता है, इतने अरसे से मांग रहा हूं, क्या कमाल एहसान है। मैंने कहा चलो 2-4 तमीदी जुमले आपकी खिदमत में अर्ज करूं, फिर आगे सफर करते हैं, फिर आपका मिजाज देखेंगे। अगर खरीदार हुए तो इंशाअल्लाह इरफान के मोती आपकी झोलियों में डाल के जाएंगे, वरना फिर आली आली दुआई दे के चले जाएंगे। सरकार अब मुझे शक आता है, अशकाल होता है, इतने अरसे से दुआ मांग रहा हूं, पूरी नहीं होती। सरकार फरमाते हैं दुआ मांगने के बाद, हाफिज साहब ये अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का अली बेटा है, इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम। सरकार फरमाते हैं दुआ मांग के शक पैदा करके अपने ऊपर शैतान को मुसल्लत ना कर। ओए होए होए, शैतान को मुसल्लत ना कर। मौला फिर फरमाते हैं ऐसा हो ही नहीं सकता, बंदे की सदा रब सुने ना। जरूर सुनता है, क्योंकि बंदे से रब मोहब्बत करता है। आके सरकार मुस्कुरा के फरमाते हैं हाँ, अगर इस दुनिया में कबूल ना हो, आखिरत में कई गुना ज्यादा मिलता है। अच्छा सरकार, मेरा दिल है कि अब मैं इस शक में कभी ना पड़ूं, आपने शफकत फरमा दी, करीमी फरमा दी, कोई और कुलिया भी इनायत करे कि मेरी दुआ इस दुनिया में, चलो आखिरत में तो कई गुना मिलेगी। अगर कदम कदम थोड़ा आगे आ जाए, मोमिनीन तशरीफ ला रहे हैं। थोड़ा थोड़ा आगे, अब सब आ गया, बिस्मिल्लाह। अब साहब आप अव्वल सफ के नमाजी हैं, क्या बात है, आप तवज्जो है जी। अब फिर एक एहसान देखिएगा, मलिक साहब कमाल है। सरकार से जब इसने कहा ना, सरकार शफकत फरमाइए कि चलो आखिरत में तो कई गुना अता होगा ही होगा, दुनिया में भी करीमी हो जाए। सरकार फरमाते फिर एक काम कर। जी सरकार, मलिक साहब, सरकार फरमाती है कोशिश कर, दुख में जिस तरह दुआ मांगते हैं, सुख में भी वैसे मांग। ओए होए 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 ओए होए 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 ओए होए होए, दुख में मांगने का अंदाज और होता है, सुख में अल्लाह को याद ही कोई नहीं करता। फरमाया फिर कोशिश कर, जिस तरह दुख में मांगता है वैसा सुख में मांग। अच्छा सरकार करीमी कर दे, शफकत फरमा दे, ऐसी चीजें बता दे। अब जब बंदा डॉक्टर के पास दवाई लेने जाए ना, जब दवाई ले ले तो फिर उससे पूछता है डॉक्टर साहब परहेज क्या है, कौन सी चीज छोड़नी है, कौन सी अपनानी है। बेआईन ही साहिब अक्ल साहिब शऊर जब जिस्मानी बीमारी के दवा करने के लिए किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो ये कहते हैं साहिब अक्ल और साहिब शऊर जब कायनात के सबसे बड़े हकीम के पास रूहानी बीमारी और जिस्मानी इकट्ठे ठीक करने के लिए जाते हैं तो जरूर पूछते हैं अब करना क्या है, छोड़ना क्या है। बेआईन ही ये अहमद बिन मोहम्मद 8वें बादशाह से पूछता है मौला करना क्या है, छोड़ना क्या है। सरकार फरमाते हैं अगर तू चाहता है जो तू कहे उसी वक्त पूरा हो जाए तो फिर लिख ले लौह दिल पर तलब हलाल रख। ओए होए, तलब हलाल रख, कोशिश कर हलाल कमा हलाल खा। सरकार मैं मेहनत करता हूँ, मजदूरी करता हूँ, घर लंगर लेके आता हूँ। मलिक साहब एक छोटी सी बात है, सरकार मैं तो हलाल कमाता हूँ। यहाँ एक बंदे ने खूबसूरत तफसीर लिखी इसकी बात की। वो जुमला कहते हैं, वो कहते हैं कोशिश कर मोहम्मद के फरमान पे गौर कर,
اپنی سارے جو تو نے اوپر غلاف چڑھائے ہیں نا، میں عالم، میں فاضل، میں ماتمی، میں نمازی، میں روزہ دار، میں کیا کہا، یہ سارے غلاف اتار، پھر تجھے عرفان نظر آنا شروع ہوگا۔ معصوم فرمانا چاہ رہے ہیں حلال ہر بندہ کماتے ہیں مگر حلال کی حقیقت سے آگاہ کوئی نہیں۔ معصوم یہ فرمانا چاہتے ہیں حلال بھی اس وقت حلال ہوتا ہے جب ہم بھی اس کی سوچ میں موجود ہوں۔ ہوئے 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 ہوئے، مہربانی جناب، مہربانی۔ اب یہ سب سرکار کی ایک حدیث ہے، میں نے اہل سنت کو تمہیں پڑھی۔ سرکار فرماتے ہیں جیسے کسی نے پوچھا سرکار گھوڑا پالنا، فرمایا سنت، اور سرکار فرمایا برکت، اور سرکار نے فرمایا رحمت۔ اچھا، سرکار پھر فرمانے لگے یہی برکت، یہی رحمت، یہی حلال، یہی نیکی گناہ بھی بن جاتی ہے۔ سرکار ابھی آپ خود فرما رہے تھے گھوڑا پالنا اچھا ہے، نیکی ہے، ثواب ہے، برکت ہے۔ بابا جی نے پوچھی جاگے نہیں، توجہ کرنی ہے بابا جی۔ سرکار ابھی آپ فرما رہے تھے خیر سے کہ حلال ہے، برکت ہے، مطلب دیکھنا ہر سامنے پہ میری نگاہ ہے، آپ مجھے متوجہ نہ۔ سرکار ابھی آپ فرما رہے تھے حلال بھی ہے، برکت بھی ہے، نیکی بھی ہے، کمال بھی ہے۔ آپ فرما رہے ہیں کہ نہیں، ایسا بھی مرحلہ آ جاتا ہے جب یہ ساری چیزیں حرام ہو جاتی ہیں۔ سرکار وہ کیا فرماتے ہیں گھوڑا پالنا سنت بھی ہے، نیکی بھی ہے، ثواب بھی ہے، مگر یہ گھوڑا پالنا نیکی، ثواب اور سنت ختم ہو جاتا ہے جب میں محمد اس کی سوچ سے نکل جاؤں، اس وقت یہ حرام ہو جاتا ہے۔ ملک صاحب بہت بڑی بات تھی اگر کسی کے دل میں اتر جائے، جب میں درمیان سے ہٹ جاؤں، جب میں سوچوں سے ہٹ جاؤں، نہیں عرض نہیں کر پایا، جب میرا حیا لوگ چھوڑ دیں۔ اوہ اوہ، سرکار فرمانے لگے حافظ صاحب یہی نیکی برائی بن جاتی ہے، یعنی گناہ الٹا، گھوڑا پالنا سنت گناہ بن جاتا ہے۔ پہلا کیا کرم فرمایا، کہا دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہو تو طلب حلال، طلب حلال میں شرط ہے ہمیں ہر وقت اپنے ساتھ رکھو، سوچوں میں بھی رکھو، فکروں میں بھی رکھو، زبان پہ بھی رکھو، آنکھوں میں بھی رکھو، ہمیں فراموش نہ کرو۔ یا پھر مجھے سرکار کی وہ حدیث یاد آ گئی جس میں سرکار فرماتے تم میں سے کوئی بندہ اس وقت تک کامل ایمان کی منزل پر نہیں پہنچ سکتا جب تک میں محمد تمہاری جملہ محبوب چیزوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ آپ سب کسی نے غور ہی نہیں کیا اس حدیث پہ۔ میٹرک میں ہمیں پڑھائی جاتی ہے ہمارے ملک میں، یقین کریں رٹے کے لیے پڑھنے کے لیے سب نے پڑھی، کسی نے غور ہی نہیں کیا۔ بہت بڑا سمندر چھپا ہے۔ سرکار فرمانے لگے تم میں سے کوئی کامل ایمان کی منزل پہ نہیں پہنچ سکتا۔ چھپا کیا ہے؟ اس کا مطلب جب تمہارے اٹھنے میں محمد شامل نہیں، تمہارے بیٹھنے میں محمد شامل نہیں، تمہاری غذا کے لقمے میں محمد شامل نہیں، تمہاری نماز میں محمد شامل نہیں، تمہاری عبادات میں محمد شامل نہیں، تمہارے حج میں محمد شامل نہیں، تمہاری ریاضات میں محمد شامل نہیں، تمہارا ہر کام ایمان سے دور چلا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، اب اس حدیث پر پھر کسی وقت عرض کروں گا، میں سرکار کی بات مکمل کروں۔ اب دیکھیں یہاں معاملہ انسانیت کا ہے، سنی شیعہ کا ہے ہی نہیں۔ آپ نے غور فرمایا ہے انسانیت کو درس دے رہے ہیں بادشاہ۔ یہ تو ہم نے بعد میں مسلکوں کے چکر میں پڑ گئے، یہ اس کا مسلک وہ ہے، یہ اس کا مسلک وہ ہے، یہ اس کا مسلک وہ ہے۔ ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا جاؤں، میں تو اسے گیا، ایک بزرگ باریش ہے، اہل سنت مسلک سے تعلق ہے، کمال بندے ہیں ملک صاحب۔ مجھے کہتے ہیں، مجھے لوگ کہتے تھے کیا بات ہے، بڑا اچھا مسلمان ہے تو، نمازی ہے تو، روزہ دار ہے تو، بڑا مخلوق خدا کی خدمت کرتا ہے۔ یہی چیز میرے نفس کو تنگ کر کے مجھے بڑا بنانے کی کوشش کرتی تھی۔ بھئی یہ سارے کہتے ہیں تیری کیا بات ہے، تو بڑا ہے، تیری کیا بات ہے۔ میں نے کہا یہ کیوں نہ کروں، بندوں کے کہنے پہ میں بڑا ہوا تو کیا بڑا ہوا، میں کائنات کے بڑے سے پوچھوں نا۔ ملک انتظار صاحب بڑی کمال اس کی جملے ہیں جو میں چاہتا ہوں میں یہاں سامعین کی خدمت میں پیش کر دوں۔ کہا کائنات کے بڑے سے پوچھوں نا وہ کیا چاہتے ہیں۔ میں نے یہ سوچا کائنات کے بڑے تک پہنچنے کے لیے اس طرح نہیں پہنچا جائے گا جس طرح میں روٹین میں چل رہا ہوں، کیونکہ ابھی تک مجھے بڑا ملا ہی نہیں کائنات کا۔ سارے نفس پرست ملے، مادیت پرست ملے، کائنات کے بڑے۔ اس نے کہا ایک پھر کلیہ یہ اپنے ذہن میں کہتے کلیہ اپناتا ہوں، ایسا کرتا ہوں تھوڑا سا دور نکل جاتا ہوں۔ کہتے میں پہاڑ پہ چلا گیا، 5 کلو 10 کلو آٹا لیا، 1 لوٹا لیا، مصلی لیا، چل پڑا۔ نمازیں پڑھ رہا ہوں مگر رو رو کے مصلی تر ہو جاتا ہے۔ کہہ رہا ہوں
55 साल 60 साल मैंने नमाज पढ़ी है, मेरी नमाज कज़ा कोई नहीं, लेकिन कबूल एक भी नहीं। ओए होए होए, कहा ये मैं, मेरा नफ्स कहता है ना तेरी नमाज कबूल है, ये लोग कहते हैं ना तू बड़ा नमाजी है, तू बड़ा नेक है, तू कहे ना। बाद की गारंटियां देते हैं, आगे जन्नत का घर मिलेगा, जन्नत में इतने कमरे होंगे, इतने घर होंगे, सारे लालची जन्नत की लालच में भूल भुलैयों में फिर रहे हैं, देने वाले ऐसे दे रहे होते हैं जैसे उन्होंने देखी हो। ओए होए होए, मेहरबानी मेहरबानी। ऐसे मतलब सब कोई कटिंग यहाँ की हो, किसी ने कोई सोसाइटी बनाई हो और वो ऐलान करे जी आओ जी मैं तुम्हें 4 मरले का घर देता हूँ जिसमें इतने बेड होंगे, इतने, उसने तो देखी है, किसी ने समझा ही नहीं मोहम्मद ने जन्नत से मुराद क्या लिया था। ओए होए, मलिक साहब याद करवाइएगा, इस पे भी मैं किसी वक्त गुफ्तगू करूंगा, बात चली जाएगी बहुत दूर। जन्नत से मुराद क्या है, दूध की नहरों से मुराद क्या है, शहद की नहरों से मुराद क्या है, हकीकत तक किसी ने सफर ही नहीं करा। मलिक इंतजार, मैं अभी आपके सामने एक गिलास शहद का रखता हूँ, मलिक साहब आप ये गिलास पीजिए, आप कहेंगे सैयद 1 चम्मच 2 चम्मच से ज्यादा नहीं इस्तेमाल हो सकती, क्योंकि आप नाराज नहीं होंगे, मैंने आप पे रख के मिसाल दी है, क्योंकि मुलाकातें मेरी आपसे एक आध हो चुकी है, मेहरबान हैं, अच्छे हैं, कमाल बंदे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे मुलाकात करके। और मैंने एक और चीज जो देखी है, आपके अंदर सीखने की तड़प है, ये बड़ी अच्छी चीज होती है। जो बंदा कहे ना मैं कुछ और सीखूं, मैं कुछ और हासिल करूं, मैं कुछ और हासिल करूं, सफर अच्छा गुजरता है। जब उसका सफर रुक जाता है, जो समझता है मैं बहुत कुछ हूं। मलिक साहब पिए ना ये गिलास शहद का, कहेंगे शाह जी क्या करते हैं सैयद, मैं 1 चम्मच 2 चम्मच से ज्यादा नहीं पी। अरे भाई फिर आपने ये सारी इबादत, नमाजें, रोजे, अज़ादारियां, लंगर, नियाजें, हज, ज़ियारत, ज़वारियां शहद की नहर के लिए की। इसलिए हाँ आप 2 चम्मच से ज्यादा नहीं तो आगे क्या करेंगे। किसी ने बताया ही नहीं। पूछा गया था मौला ये जो शहद की नहर है इससे मुराद क्या है, फरमाया हमारे नूर में आशिक का गर्क होना। ओए होए होए, मेहरबानी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। कहने लगे मैं उधर गया, बात रह न जाए, उन्होंने कहा जी मैं गया, मैं लेके गया और ये नियत करके गया, मैं उस वक्त घर वालों को कहा मुझे एक लम्हे के लिए समझना मैं मर गया, मर भी जाऊंगा, तुम मेरे से पीछे कौन, मेरे अपने हो, पीछे तुमने जायदादें तकसीम करनी है, आदि वो ले लेगा, जायदादों पे लड़ोगे, काम तुम्हारे भी नहीं आनी, काम तुम्हारे भी नहीं आने, पीछे वालों ने तकसीम करनी है, लड़ना है, उन्होंने चंद दिन जिंदगी गुजारनी है, 10 15 20 साल उन्होंने पीछे वालों को दे जाने, पीछे वालों ने, तुम्हारे काम किसी के भी नहीं आने। ये जो बंदे कहते हैं ना मैंने सारी जिंदगी ये कमाई की, खुदा की कसम अगर दौलत कमाई होती तो मुसलमानों को ला इलाहा इल्लल्लाह ना पढ़वाया जाता। मलिक से मैं बहुत बड़ी बात कर गया, अगर किसी के देह में दिल तक उतर गई हो। कमाई क्या है पूछो, कमाई क्या है, उर्वा फरमाते हैं, फुकरा फरमाते हैं, हकीकी आशिक फरमाते हैं, कमाई ये है अगर तुमने जिंदगी में मौला को पा लिया तुमने कमा लिया, क्योंकि कोई मोनिस गमखार नहीं सिवाय तुम्हारे मौला के। मलिक साहब मैं अक्सर मेंबर पे कहता हूं ना, मैं आपके मेहमान ने गिरामी के लिए एक जुमला करने लगूं, बात ये रोक के, हुक्म है अपनी जिंदगी में वसीयतनामा लिखो और रोजाना कोशिश करो हर नमाज के बाद पढ़ो, जब पढ़ोगे गौर करोगे ये माल उसके लिए, ये दौलत उसके लिए, ये चीजें उसके लिए, सारी दे जाओगे, एक दिन तो ख्याल आएगा जो कमाया वो तो दे गया, मेरे लिए क्या बचा है। ओए होए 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 होए, जब ये यकीन आ जाए मेरे लिए कुछ नहीं बचा तो फिर यकीन कर लेना तेरे लिए तेरा मौला बचा है। शाबाश, अल्लाह अकबर। घबराहट तो नहीं है, थोड़ी सी बात में बिस्मिल्लाह करूं, थोड़ी चलाई रखे बात, चले बिस्मिल्लाह, मुतवज्जे हैं बात चलाते। कहा मैंने ये कह के गया था कि ये समझना मैं दुनिया से चला गया, आ गया अल्लाह के हुक्म से वापस तो बिस्मिल्लाह, ना आया तो परेशान नहीं होना, समझ लेना चला गया, कोई बात नहीं। मेरे लिए तुम्हें ख़त्म कराने की, पीछे शबीने पढ़वाने की, कुरान ख़त्म करवाने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम भी खाना पूरी के लिए करोगे। ओए होए,
آپ کی کیا بات ہے، تم بھی صرف خانہ پوری کے لیے اس کا ختم قرآن پڑھو گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد ثواب، یہ جو ہم قرآن پڑھ کے حاصل کرتے ہیں یہ دراصل ثواب دیا گیا تھا، اس ثواب کی حقیقت تک پہنچانے کے لیے حمد کس رب العالمین کی کر رہے ہو، جو رب العالمین بھی ہے مالک یوم الدین۔ اس پہ کسی نے غور ہی نہ کیا، کسی نے آج تک اس پہ نہیں غور کیا یوم الدین، دین کے دن کا مالک کون ہے، کسی نے اس پہ توجہ ہی نہیں کی، مالک یوم الدین۔ حافظ صاحب اچھا حافظ قرآن ہیں، کاف کے نیچے زیر آ جائے مؤنث کے لیے ہوتا ہے مذکر کے لیے ہوتا ہے؟ مؤنث کے لیے، یہ مالک یوم الدین ہے یا مالک یوم الدین ہے؟ مجھے نہیں پتا، اشارتاً میں نے کہنا تھا، میں کہہ گیا بسم اللہ، مجھے نہیں پتا، میں بسم اللہ کروں خود ہی فیصلہ کہ مالک یوم الدین وہ کون ہے جو دین کے دن کا مالک ہے۔ اچھا ملک صاحب معصوم سے بھی پوچھا گیا مولا یوم الدین سے کیا مراد ہے، یوم الدین سے کیا مراد ہے؟ معصوم فرماتے ہیں توجہ کیجئے گا، کہ یوم دین کے دن کا مالک کون ہے؟ مولا فرماتے تو بتا دین کے دن کا مالک کون ہے؟ کہتے مولا مجھے پتا ہو تو میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا۔ فرماتے تھے یہ تو بتا دین کا دن کون سا ہے؟ مولا میں تو غدیر کو دین کا دن سمجھتا ہوں۔ کہا اگر تو غدیر کو دین کا دن سمجھتا ہے تو پھر جب دین کا دن ہو پھر اگلا دن بے دینوں کا نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر، جب دین کا دن ہو تو پھر دین کا ہی دن چلتا ہے۔ میں فکر آپ کو دے کے جا رہا ہوں، فکر کیجئے گا، دین کا دن کا مالک کون ہے، یوم الدین، دین کا دن کون سا ہے، فکر دے کے جا رہا ہوں۔ کروں گا گفتگو ملک صاحب ضرور، ڈیو رہ گئی، کہا میں وہاں جا رہا ہوں، بس اب میری فکر نہ کرنا، میری فکر کرنے والا وہ ہے جس نے میری قبر میں بھی فکر اٹھایا مصلی، آٹا لوٹا نکل پڑا۔ کہتے ہیں کم از کم ملک صاحب کہتے ہیں مجھے ادھر 38-39 دن ہو گئے، ایک روٹی پکاتا تھا، آدھی کھاتا تھا، آدھی سکھاتا تھا، اگلے دن سوکھی کھاتا تھا۔ اندر سے یہ نفس ہے نا کمینہ، یہ مجھے کہتا تھا تازی بنانا، میں کہتا تھا 4 انگلیوں کے نیچے اس کو تو پتہ ہی نہیں کباب آ رہے ہیں، سوکھی روٹی آ رہی ہے، تر روٹی آ رہی ہے، مجھے نہ کر ڈسٹرب۔ کہتا کرتے کرتے میں نے اس کو کہا میں نے تیری نہیں ماننی، سوکھی روٹی کا 1-2 لقمے لیتا پانی کے ساتھ ختم، پھر 1-2 لقمے سوکھی روٹی، کہتا میں نے کہا نہیں نفس کو شکست دوں گا تو کچھ ملے گی۔ میں نے کہا مولانا یہ کیسے کہا؟ میں نے قرآن میں پڑھا کل نفس ذائقۃ الموت۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ کہنے لگے سید کل نفس ذائقۃ الموت، جس کے نفس نے موت کا ذائقہ چکھ لیا تو ختم ہو گیا، وہی تو کمال ہے۔ میں نے کہا جی وہ کیسے؟ کہنے لگے زندگی میں اگر کوئی اس نفس کو موت دے دے پھر حق حقیقت تک پہنچ جاتا ہے، ورنہ مرنے کے بعد کندھے ہلا ہلا کے کہتے ہیں من رب کا من دین۔ بڑے مشکل مرحلے پہ لے آیا ہوں میں آپ کو، میں تو یہ سوچ کے عرفان کے موتی اونڈیل رہا ہوں کہ یہاں خریدار ماشاءاللہ کمال بیٹھے ہیں، اور میں نے یہ نہیں دیکھا کتنے ہزار کا مجمع ہے، میں نے آپ کا عشق دیکھا ہے، کمال دیکھا، متوجہ ہیں جی؟ کہنے لگا میں 38 دن لگ گئے مجھے روتے پیٹتے، کہتا روتا زیادہ رہتا تھا، نماز نفلیں پڑھتا، آنسوں سے مسلح تر ہو جاتا، عرض یہی کرتا تھا اب تک جو میں نے زندگی گزاری اس میں نے جو عبادات کی کیا تو راضی ہے؟ کہتا بار بار یہی تھا، کیا تو راضی ہے؟ کیا تو نے قبول کی ہے؟ اگر نہیں کی تو مجھ سے میری زندگی چھین لے۔ اوئے ہوئے ہوئے اوئے ہوئے۔ آگے کہتے ہیں میں ایک جملہ کہتا تھا، اے ماں باپ سے زیادہ مہربان۔ مختصر یہ بات اس کی بڑی طویل ہے، اب بات پہ چلی گئی، بات بہت بڑی بات چلی جائے گی۔ کہا 38 دن گزرے، رات کو میں روتے روتے مسلح تر ہے، جسم لاغر ہو گیا، روتے روتے آنکھ لگ گئی۔ کہتے جو ہی آنکھ لگی میں کیا دیکھتا ہوں، ایک مسند ہے،
مسند پہ سبز امامے والا شہزادہ. اب صاحب جملہ کمال ہے. کہا سبز امامے والا شہزادہ ہے، میں اس کے سامنے دو زانو ہو کے بیٹھ رہا ہوں. انہوں نے چند جملے ارشاد فرمائے. پہلا جملہ جو ارشاد فرمایا، کہتے ہیں میں صرف چند بتاؤں گا اور آپ ان چند میں سے بھی چند بتائیے گا، سب اس اہل نہیں ہیں، صرف دو جملے سب کو بتا دیجئے گا. پہلا جملہ انہوں نے فرمایا، شاباش شاباش، تو نے اتنے سارے لوگوں میں کوشش تو کی کہ تو اپنی زندگی میں مجھ تک پہنچ جائے. شاباش، تو نے کوشش تو کی کہ تو مجھ تک پہنچ جائے. سرکار فرمانے لگے دوسرا جملہ مجھ سے بہت اہم ہے. سرکار فرمانے لگے تم لوگوں کے، ملک صاحب یہ اسی کے جملے ہیں، تم لوگوں کے بنائے ہوئے مسلکوں میں سے 70,000 بندہ پوری دنیا سے گیا ہے اور ٹھنڈی آہ بھر کے فرماتے ہیں، کہہ رہے ٹھنڈی آہ بھری اور ٹھنڈی آہ بھر کے فرماتے ہیں ان میں سے ایک بھی ایمان پہ نہیں مرا. مولانا صاحب کہاں یہاں نفس نے اطمینان میں رکھا، تیرے ورگا دہائی کوئی نہیں ہے، تیری تو کیا بات ہے. توجہ فرمائی ہے. میرا یہ آپ کی خدمت میں گزارش کرنے کا قطعاً مطلب یہ نہیں کہ میں آپ کو پریشان کروں، آپ کو یہاں کوئی پریشانی کیفیت میں ڈال دوں، نہیں. میں اس لیے عرض کر رہا تھا آپ ہمت کرو، کسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے مت چلو. سہارا ان کا ڈھونڈو جو واقعی یہاں بھی سہارا ہے. کوشش کرو اپنے آپ کو اپنے مالک تک پہنچانے کی کوشش. تھک تو نہیں گئے؟ ایک آدھ جملہ میں اور عرض کرتا جاؤں. سرکار 8ویں بادشاہ سے دعا کی باتیں ہو رہی تھی، بات دعا سے چلی ہے. اچھا سرکار فرمانے لگے پہلا جو میں نے آپ کے سامنے، دوسرا جملہ فرماتے اگر تم چاہتے ہو تمہاری زبان سے جملہ نکلے دعا کا اور پورا ہو جائے، پھر کوشش کرو صلہ رحمی کرو. صلہ رحمی کیا ہوتی ہے میرے سے بہتر جانتے ہو، میرے سے بہت بہتر جانتے ہو. میں اس پہ گفتگو نہیں کرتا. یہ بچپن سے ٹاپک گھر سے لے کر مدرسہ مجلس ممبر ہر جگہ سمجھایا اور پڑھایا جاتا ہے. تیسری بات معصوم فرماتے ہیں جس پہ میں چاہتا ہوں اس پہ گفتگو ہو، یہ بہت اہم ہے. سرکار فرماتے ہیں اگر تو چاہتا ہے تیری زبان سے جملہ نکلے اور اللہ پوری کر دے، میں زمانے کا محمد وعدہ کرتا ہوں ہو جائے گا. سرکار کرنا کیا فرمایا، لوگوں کے عیب پہ پردہ ڈال. اوئے ہوئے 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 ہوئے. مقصد لوگوں کے عیبوں پہ پردہ ڈال. بڑا مشکل سا کام ہے. بندہ یہاں دیکھ لینا کسی کو عیب، کسی کا گناہ، کسی کا غلط کام، فخر کرتے پھرتے ہیں، اور دیکھو جی وہ یہ کر رہا تھا، وہ دیکھو جی وہ یہ کر رہا تھا. اللہ تجھے ایسی چیز، ملک صاحب ایک عرفان کا موتی دیتا جاؤں شاید کوئی خریدار ہو. اللہ تجھے ایسی چیز دکھا کر تیرے میں کمال صفت پیدا کرنا چاہتا ہے، تجھے متقی اور ایک وقت میں مومن بھی بنانا چاہتا ہے. تجھے سب کچھ دکھا کے اللہ چاہتا ہے اس میں میرے والی صفت آ جائے. یہ بھی لوگوں کے سامنے پردہ پوشی رکھ کے اس پہ رحم کی دعا مانگے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. مشکل سا کام ہے. حاضری آپ کی کیا بات ہے، کمال ہو گیا. لوگوں کے عیبوں کی پردہ پوشی ہے. مگر صاحب کوئی آج کہتا ہے نا آج تو فلانا ہے، آج تو گناہگار ہے، سمجھ لینا وہی سب سے بڑا بدکار ہے. حافظ صاحب یہ کسی کو حکم نہیں کہ تو محتسب بن کے لوگوں پہ انگلیاں اٹھا، نہیں. کوئی بھی اس وقت روئے زمین پہ شاذ و ناظر ایسے عاشق ہیں، عارف ہیں جنہوں نے اپنے دامن بچائے ہیں. حق نہیں بنتا کسی کو کوئی غلط کہے. اگر دل چاہ رہا ہو نا کسی غلط کہوں تو یقین جان لینا تمہارا غلط نفس تمہیں غلط کام کروا رہا ہے. مشکل سا کام ہے. عباس کے علم کو وسیلہ بنا کے ملک صاحب کہاں جا کے یہ باتیں کریں. روٹین کے ذکر ہیں وہی چل رہے ہیں، وارے پڑھے جا رہے ہیں، آئے ختم پڑھے جا رہے ہیں، سارا دن کا جلسہ ہو رہا ہے، مجلس پڑھی وہ 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ وہ گیا. کہاں جا کے لوگوں میں کردار ہی بلند نہیں. افسوس ہوتا ہے چھوٹے ملک صاحب کردار بلند نہیں، کمزور ہے کردار. اتنے کردار کمزور ہیں کہ بندے یقین کی کیفیت پہ نہیں پہنچ رہے. ایمان کمزور ہے. بندے بات کرتے ہیں ولایت کی، ولایت واجب نہیں اوجب ہے.
لیکن ولایت قبول کرنے کے لیے لازم ہے بندہ صاحب ایمان ہو. صاحب ایمان کے لیے ضروری ہے جس طرح اپنے رشتہ داروں میں بیٹھ کے حیادار بنتا ہے، گلی میں بازار میں امام کا بھی حیا کرے، ورنہ ایمان ناقص ہے، ولایت قبول نہیں ہوتی. اپنوں کا تو حیا کرتا ہے نا بندہ، چار بندوں میں بیٹھا ہو، باپ بیٹوں میں بیٹھا ہو، بیٹا باپ میں بیٹھا ہو، حیا ہوتا ہے کہ ناراض نہ ہو جائے. ایمان کا کمال یہ ہے جو حیا، اس لیے تو فرمایا گیا مومن وہ ہے جس کی تنہائی پاک. اور ملک صاحب میں ایک اور عرض کرنا چاہ رہا ہوں، پتہ نہیں کیوں یہ آپ کی روحانیت جو کمال ہے میرے سے باتیں کروائی جا رہی ہے، میں ایک اور جملہ بڑا کمال دینا لگا ہوں. فرماتے میں یہ میری پوری علمی جو ہے تحقیق ہے، کوئی میرے سے پوچھ سکتا ہے کس کتاب میں حوالے، میں دینے کے لیے تیار ہوں. معصوم فرماتے ہیں جس نے ہمارے جد کے فرمان سنے ہوں اور ان فرمانوں کو صرف بخن بخن کی نظر کر دیا ہو، یعنی ایک کان سے سنا ہو دوسرے سے نکال دیا ہو، محشر کے دن اس کی پکڑ سب سے زیادہ ہوگی. یہی ہے نا آج کل روٹین میں چل رہے، بات سنی ہوئی کیا بات ہے، نارو حیدری علی بات گئی ختم ہے. غور ہی نہ کیا یہ فرمان ہمارے اوپر احسان تھا، ہمارے اوپر کریمی تھی. افسوس نہیں ملک صاحب جو مجلس حسین بندے کو ہور نہ بنا سکے، جو مجلس حسین بندے کے اندر تبدیلی نہ لا سکے، وہ پھر مجلس وارائی اور ثواب کے لیے ہو رہی ہے نا. اچھا بندے کہتے ہیں جی جنت، ممبر کی عظمت کی قسم میں جو پڑھ بیٹھا ہوں معصومین کے فرامین، فرماتے ہیں جنت کے لیے تم گھر میں بیٹھو، مچھر کے پر کے برابر آل محمد کی محبت رکھو، اللہ تمہیں جہنم نہیں جانے دے. سارا دن کی مجلس جنت کے لیے ہوتی ہے؟ نہیں. جب جنت اور جہنم کو کچھ سمجھے تو پھر ہے. کیا بات ہے، ماشاءاللہ خوبصورت فرما رہے ہیں. کوئی جنت اور جہنم کو سمجھے، یہی بہت اچھی بات آپ نے فرمائی. سلام ہے. کوئی سمجھے تو کسی نے سمجھایا جو نہیں. پوچھا گیا معصوم سے، کسی عاشق نے ملک صاحب سوال کیا مولا جنت اور جہنم کی حقیقت کیا ہے؟ فرمایا ہماری دوری جہنم ہے، ہمارا قرب جنت ہے. ہمارا قرب نہیں. شب عاشور ایسا ہو نہیں چکا جب کریم نے چراغ بجھائے، چھٹی دی، جاؤ جنت بھی دیتا ہوں جاؤ. چھٹی ہے. جنت کون دے رہا ہے؟ شباب اہل الجنہ. جس جنت کے تم متلاشی ہو میں تمہیں جنت دیتا ہوں جاؤ. جو بیٹھے تھے ان سے پوچھا تم کیوں نہیں گئے؟ جانے والے تو چلے گئے، تم کیوں نہیں گئے؟ ملک صاحب یہ تحقیق کی کمی ہے جو لوگ کہتے ہیں ممبر پہ کھڑے ہو کے. میرے پاس 20 کتابیں موجود ہیں، مقتل کی تحقیق میں نے کی ہے، علامہ دربندی سے لے کر اسرار الشہادہ سے لے کر مواعظ حسنہ سے لے کر ریاض القدس تک. بادشاہ نے فرمایا نا میں جنت دیتا ہوں، مجھے چھوڑ کے چلے جاؤ. لوگ چھوڑ کے چلے گئے. جو بچ گئے ان سے پوچھا تم کیوں نہیں گئے؟ کہا آقا ہم جنت کے لیے تھوڑا آپ کو مانتے تھے. ہائے ہائے ہائے، زندہ باد. بھائی مہربانی آپ کی توجہ کا شکریہ. باتیں بہت زیادہ نہ ہو جائے، میں اب نچوڑ آپ کی خدمت میں پیش کروں. اتنا ہی سنبھالتے جو بڑی بات ہے. 1000 دفعہ بلاؤ، گھر گھر آنے کے لیے تیار، ڈیرہ ڈیرہ آنے کے لیے تیار. کوئی میں سید ہوں میری کوئی عزت میں کمی آئے گی؟ نہیں. مولا جانتا ہے میں ایک ایک گھر جانے کے لیے تیار ہوں. میں چاہتا ہوں ریت بدل جائے، میں چاہتا ہوں مزاج بدل جائیں، میں چاہتا ہوں کردار بدل جائیں. یہ تو تب بدلے گا جب اپنے رائی علی خلق کو سمجھیں. میں بسم اللہ کروں. بہت خوبصورت بات فرما رہے ہیں. میں چاہتا ہوں ہمیں نہ کہنا پڑے ہم مولا والے ہیں، ہم غلام علی ہیں، غلام پنجتن ہیں، غلام رسول ہیں. ہمیں نہ کہنا پڑے، غیر دیکھ کے کہے اگر ان کے غلام ایسے ہیں تو یہ کیا ہوں گے. غلاموں کا معیار یہ ہے تو ان کے مالک کیسے ہوں گے، ان کے مالک کیا ہوں گے. بادشاہ نے فرمایا نا چلے جاؤ میں جنت دیتا ہوں. جانے والے چلے گئے. پوچھا تم کیوں نہیں گئے؟ آقا کوئی آپ سے قرب سے بڑی جنت ہے؟ آقا ہم تو آپ کو نہیں چھوڑ سکتے. چلے جاؤ نا. آقا نہیں جائیں گے. 70 مرتبہ قتل کر دیے جائیں پھر زندہ کیے جائیں نہیں جائیں گے. بھئی سلام ہے کربلا والو،
तुमने हाथों में ली हुई जन्नत ठुकरा दी। कहा हम हुसैन से वो चीज मांगे जो माँ के कदमों तले मिल जाती है। मैंने कहा क्या मांगना चाहिए? कहने लगे हुसैन से वो मांगो जो मुकद्दर में ना हो। भाई क्या बात है, ये हमारे लिए दर्स है, ये हमारे लिए पैगाम है। मासूम क्या फरमाते हैं, लोगों के ऐबों पे पर्दा डालो। पर्दा डालना ये है, एक तो किसी के साथ इजहार ना करो। अगर तुमने कोई ऐब देखा, तुम्हारा नफ्स कहेगा इसको गंदा कर, बता सारों को, उसको देखो जो पर्दा रख के बैठा है। उस करीम को देखो पर्दा रख के बैठा है। कौन कहते हैं आज मैं बड़ा नेक और मेरा बड़ा पाक हूँ, सब पता है मेरे मालिक को कौन कैसा है। ये उसने पर्दे रखे हैं। सैयद अली बिन ताऊस अपने बेटे को वसीयतनामा लिखते हुए कहता है, बेटा कोशिश करना अपनी जिंदगी में इमाम को मना के जाना है। बेटा पीछे वालों पे ना छोड़ना, जिंदगी में मना के जाना। उन्होंने कहा बाबा तरीका कार क्या है? कहा कोशिश करना रात को उस वक्त बैठ जाना अब्बास के अलम का साया लेकर जब सारे सो गए हों। का बैठ जाना, यही कहना मौला मुझसे ये गलती भी हो गई, मुझसे ये खता भी हो गई, मौला मैं ये कोताही भी कर बैठा, मौला ये गुनाह भी कर बैठा, मौला ये भी हराम कर बैठा, लेकिन मौला ये तो वो हैं जो मुझे याद हैं, लेकिन मौला इससे बहुत ज्यादा गलतियां ऐसी हैं जो मुझे तो भूल गई हैं, तुझे नहीं भूली है। मौला तू कितना करीम है, तू हर चीज याद रखता है ऐनुल्लाह, फिर भी रहम करने पे तुला है। होए होए होए, मौला मैं आया बैठा हूं, मेरे पल्ले कुछ भी नहीं, रहम की खैरात इस झोली में दे दे। मौला सिर्फ मुझे अपना बना ले, सिर्फ मुझे मेरे ऊपर अपनी निगाह डाल ले, इतनी करीमी कर दे। ये सैयद अली बिन ताऊस ने बेटे को वसीयतनामा। देखिए और फा की बातें यही होती है ना, जिसे मलिक साहब मेरे आने का फायदा यही है कि जिंदगी में तब्दीली आए और आनी चाहिए इंशाअल्लाह। मासूम क्या फरमाते, अगर तू चाहता है तो दुआ मुंह से निकाले और पूरी हो, ऐबों पे पर्दा डाल। और मौला चौथा फरमान, सरकार फरमाते हैं अगर तू चाहता है तेरी दुआ पूरी हो, तुझे जो भी अल्लाह अता करे, कोशिश कर रात को सोने से पहले ये जरूर सोच के सो, ये दिया हुआ उसका है, अगर उसके अलावा कहीं खर्च हुआ ऑडिट बड़ा सख्त है। ओए होए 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 होए, मलिक साहब मैं नहीं पता, मुझे नहीं पता मैं क्यों छेड़ खड़ा हूं ये बातें। बहुत अहम नुक्ता है फजूल खर्ची से बचने के लिए, दिखावे से बचने के लिए। ओ जी बड़ी गल है जी, चोरी होना को बड़ा पैसा है, चौधरी साहब दिया इन्ने क्या बात है जी, उन्होंने तो इंज कीता ते उंज कीता, बंदे क्या बात है चौधरी। ओ जितना माल उतना ऑडिट। कभी गौर फरमाए, खुदा की कसम मैंने अभी आपके सामने मिसाल रखी है, कोई भी हमारा साथ नहीं देगा। यहां तक मैंने रिवायत पढ़ी है, सरकार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, महशर के दिन कोई माँ अपने बेटे को आवाज दे के कहेगी, इस वक्त कैफियत ऐसी है तेरे पास कुछ है तो मुझे दे। वो माँ जो दुनिया में अपना जिगर का टुकड़ा भी अपनी औलाद को देने के लिए तैयार है, वही माँ कहेगी महशर के दिन तेरे पास कुछ है तो मुझे दे। वो कहेगा माँ मैं खुद मजबूर हूं, तेरे पास कुछ है तो मुझे। मैं आपकी खिदमत में यही गुजारिश करने आया था, आओ बस अपनी हकीकत को पहचानो, तुम आम नहीं हो। सबसे पहले तुम पे जो एहसान फरमाया गया वो तुम्हें उस घर में पैदा किया गया है जहां तौहीद मौजूद है। दूसरा बड़ा एहसान है, तुम्हें रिसालत की गवाही के तौर पे बचपन में एक इजहार के साथ जिंदगी का आगाज करवाया गया। जब तुमने तौहीद मान ली, तुम्हें तौहीद मान ली तुमने, फिर तुम्हें रिसालत मनवाई गई। जब तौहीद और रिसालत दोनों तुमने मान ली, फिर तुम्हें विलायत बताई। मलिक साहब एक बात करता जाऊं, दुश्मन शायर बड़ी बात कर गया। वो कहते हैं ये विलायत विलायत विलायत। किसी ने पूछा ना, सफेद दिन की रोशनी का 18 जिलहज का ऐलान कोई मुश्किल था मोहम्मद का, कबूल क्यों नहीं किया? कर लेता ना, का मुश्किल तो नहीं था, मन को तो मौला था, इतना सा जुमला था, का कबूल कर लेता। का कैसे कबूल करता, ये तो बहुत मुश्किल था। कमान लेता। कहा तू ये समझ रहे वो मामला नहीं। उसने कहा क्या?
اس نے کہا چھری علی کے ہاتھ میں دے کے گردن آگے رکھنا پڑتی ہے. ہوئے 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 ہوئے. اس نے کہا جو تم سمجھ رہے ولایت وہ نہیں، علی کو کل کا کل مالک بنانا پڑتا ہے. پھر علی جو چاہے جہاں چاہے جتنا چاہے. ملک صاحب میں عرض کر دوں خدا کی قسم، کسی کی کوٹھی کار بینک بیلنس ڈالر مال دیکھ کر یا کسی کے گھر کی خاتون دیکھ کر اگر کسی انسان کی نگاہ چلی جائے، منبر کی عظمت کی قسم جتنی بڑی باتیں کرے اس نے ولایت قبول نہیں کی. جتنی بڑی باتیں کر سکتا ہے کرے، ولایت قبول ہی نہیں کی. اور اگر کوئی اکیلا بیٹھ کے یا بندوں میں بیٹھ کے کسی کے بارے میں برا سوچے، شک کرے، غیبت کرے، گلہ کرے، اس نے بھی ولایت قبول نہیں کی. کیوں؟ اس کو پتہ ہے میری زبان عام زبان نہیں، یہ زبان علی علی کرتی ہے. علی علی کرنے والی زبان بھلا کس قابل ہے کہ کسی کا گلہ کرے، غیبت. میں نے آنکھ کے حوالے سے آپ کو کہہ دیا، بہت بڑا جملہ کہہ دیا، غور کیجئے گا. میں نے کہا جو کسی کی ناموس پر نگاہ کرے اس نے ولایت ہی قبول نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ ولایت جو قبول کرتا ہے وہ غازی کے علم کو صرف برکت کی خاطر گھر پہ نہیں لگاتا، وہ صرف ثواب کی خاطر نگاہ نہیں کرتا. وہ ولایت قبول کرنے والا یقین کرتا ہے کہ علم عباس دیکھنا مجھ جیسے کو نصیب ہوا، اب یہ آنکھیں اس قابل نہیں کسی حرام کو دیکھ. میں جو گزارشات آپ کی خدمت میں پیش، باتیں تو ڈھیروں ہیں، کھڑے رہیں 4-6 گھنٹے لگ جائیں گے، لیکن اتنی بھی قبول ہو جائیں تو کمال ہو جائے گا، اور انشاءاللہ قبول ہوں گے.